वेलकम टू सौरा कैसर सर। खुसूसन हमारे आखिरी नबी इमामुल अंबिया इमामुल अव्वलीन वल आखिरीन इमामुना फिल दुनिया व इमामुना फिल आखिरा व इमामुना फिल जन्नत अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हाजरीन, आज की यह कॉन्फ्रेंस बाशिंदगाने अहले हदीस अमीरों की जानिब से मुनक़िद की गई एक अदीम शान कॉन्फ्रेंस है, जिसके इनेकाद का मकसद काल अल्लाह और काल रसूल की सदाओं को आम करना और मुआशरे की इस्लाह करना है, क्योंकि दौरे हाजिर में हमारे मुआशरे के अंदर बुराइयां किस कदर आम होती चली जा रही हैं वो किसी से मख्फी और पोशीदा नहीं। आज उम्मत मुस्लिमा के नौजवान किस जानिब रवा तवा है वो बतलाने की जरूरत नहीं है। आज उम्मत मुस्लिमा तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रही है, इंसानियत करा रही है, कौमी एकजहती और भाईचारा का जनाजा निकल रहा है। हम इफ्तिरा को इंतशार का शिकार होकर हलाकत के दहाने पर जा खड़े हैं। आज मुस्लिम मुआशरे में काफी खराबियां पैदा हो चुकी हैं। आज हमारा मुस्लिम मुआशरा मगरबी तहजीब और तमद्दुन के दलदल में फंसता चला जा रहा है। आपसी रंजिश, कीना, हसद, बुक्स और अदालत जैसी मोहलिक बीमारियां आज हम में कूट कूट कर भर चुकी हैं। अलगर्स ये कि आज पूरा मुस्लिम मुआशरा एक तरीके से बुराई के दहाने पर जा खड़ा है, और अगर इस नाजुक दौर के अंदर इस तरह के प्रोग्राम का इनेकाद न किया जाए और प्रोग्राम का इनेकाद करके लोगों को खैर की दावत न दी जाए, लोगों को शर की निशानदेही न की जाए, तो मैं समझता हूँ कि ये उम्मत मुस्लिमा का जो हाल है वो धीरे धीरे ये पूरी उम्मत बुराई के उस अमीक गड्ढे में जा गिरेगी जहां से निकलना मुश्किल हो जाएगा। मौजूदा दौर के सुलगते हुए हालात को मद्देनजर रखते हुए बाशिंदगाने अहले हदीस अमीलों ने एक रोजा दीनी व इसराही कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया है। काबिले मुबारकबाद हैं वो लोग जिन्होंने इस प्रोग्राम के लिए अपने शब और रोज को एक कर दिया। हाजरीन, एक बात मैं ये बताता चलूं आपको कि अहले अमीरों की यह तारीफ नहीं है कि जब भी यहाँ कोई छोटे से छोटे जलसा रहा हो या बड़े से बड़ा प्रोग्राम रहा हो, कॉन्फ्रेंस रही हो, तमाम बाशिंदगाने अमीरों उस प्रोग्राम में दिल जमड़ी के साथ हिस्सा लेते हैं और उस प्रोग्राम को कामयाब बनाने की हर मुमकिन कोशिश करते हैं, जिसकी जीती जागती मिसाल आज का यह प्रोग्राम है। मैं इस प्रोग्राम में तशरीफ लाए हुए अपने तमाम मेहमानों का अपनी तरफ से और तमाम मुंतजमीन की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्हें अहलन व सहलन कहता हूँ, मुबारकबाद पेश करता हूँ और रब तआला से दुआ करता हूँ कि बारे इलाहा हम सब की हाजिरी को यहाँ कबूल फरमा ले, आमीन। हाजरीन, मैं अपनी बात को ज्यादा तूल न देते हुए चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम को एक मुनज्जम तरीके से शुरू करूँ। हम सबको पता है कोई भी दीनी महफिल हो, मजलिस हो, अगर उसका आगाज अल्लाह रब्बुल इज्जत के मुकद्दस कलाम से हो तो वो महफिल बड़ी ही उम्दा और प्यारी मानी जाती है। लिहाजा मैं आज के इस प्रोग्राम के आगाज के लिए मदरसा इस्लामिया अनवारुल उलूम अमीलों के एक होनहार तालिबे इल्म अबू साद सल्लमहु से दरख्वास्त करता हूँ कि आप तशरीफ लाएं और तिलावत कलामुल्लाह से इस प्रोग्राम का आगाज करें। تبارك
موسیٰ لا الہ الا اللہ
رب کا خالق ہے, اللہ حاکم رازق ہے, اللہ رحمت والا ہے, اللہ لا الہ الا اللہ. جب نارے نمرودی میں ابراہیم کو ڈالا گیا, جب نارے نمرودی میں ابراہیم کو ڈالا گیا, سارے عالم نے احمد ایمانی منظر دیکھا. جب نارے نمرودی میں ابراہیم کو ڈالا گیا, سارے عالم نے احمد ایمانی منظر دیکھا. آتش بھی گلزار ہوئی اور نمرود کی ہار ہوئی, آتش بھی گلزار ہوئی اور نمرود کی ہار ہوئی. فوراً بول خلیل اللہ, لا الہ الا اللہ, سب کا خالق ہے اللہ, حاکم رازق ہے اللہ, رحمت والا ہے اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. السلام علیکم. میں پروگرام کی کارروائی کو مزید آگے بڑھانے سے قبل آپ کو یہ بتا دوں کہ آج کے ہمارے اس پروگرام کی سرپرستی فرما رہے ہیں فضیلۃ الشیخ حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب رحمانی مبارک پوری حفظہ اللہ, اور آج کے اس پروگرام کی صدارت فرما رہے ہیں فضیلۃ الشیخ حضرت مولانا مظہر الحق صاحب مدنی حفظہ اللہ, امیر ضلع جمعیت علی حدیث اعظم گڑھ. میں ایک بار پھر اپنے مہمانوں سے اور تمام لوگوں سے جو کھڑے ہیں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ براہ کرم جلسگاہ میں سامنے دائیں بائیں سب جگہیں خالی ہیں, آ کر اپنی اپنی جگہیں لے کر بیٹھ جائیں. اور میں اپنی ماں بہنوں سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آگے بہت ساری جگہیں خالی ہیں, سمٹ کر قریب قریب ہو کر بیٹھے, کیونکہ پیچھے بہت ساری عورتیں کھڑی ہیں. سب اگر مل کر بیٹھے, سمٹ کر بیٹھے تو سب عورتوں کو بیٹھنے کا موقع مل جائے گا. اس لیے میں اپنی ماں بہنوں سے انتہائی ادب کے ساتھ درخواست کرتا ہوں کہ وہ سمٹ کر بیٹھے تاکہ پیچھے کھڑی ہوئی عورتوں کو جگہ مل جائے. میں رضاکار حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو بحسن خوبی انجام دیں, کسی بھی طرح کا کوئی مسئلہ درپیش نہ ہو. حاضرین آئیے, اب میں نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے مئو سے تشریف لائے ہوئے اپنے معزز مہمان عزیزم و سید احمد حسین سلم مئو سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسٹیج پر بیٹھے باوقار بیکرام صدر محترم, صدر محترم کی ہدایت دے دیجیے مطلب حاصل کرتا ہوں آپ کے ماں کا بطور خاص ملازم ہے. رسول اکرم ہے,
بطور خاص پیدا کریں رسولیوں تو بہت آ شیخ حضرت مولانا شاہد جمال صاحب ندوی اثری حفظہ اللہ استاد حدیث مدرسہ اسلامیہ انوار العلوم حملوں سے میں انتہائی ادب کے ساتھ درخواست کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور ہم سامعین سے خطاب کریں. مولانا شاہد جمال صاحب ندوی حفظہ اللہ, میں ایک بار پھر تمام لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کی گفتگو سماعت کر رہے تھے, یقیناً آپ نے بڑے ہی اچھے انداز میں صحابہ کرام کے فضائل کو, آپ کے مناقب کو آپ کے سامنے رہا, اور یہ حق اور سچ ہے کہ صحابہ کرام وہ پاک پاک شخصیات ہیں جن کے لیے اللہ رب العزت نے رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ عطا فرمایا. اللہ رب العزت سے دعا ہے مولا کریم ہم سب کو صحابہ کرام کی عظمت کو سمجھنے اور ان سے الفت اور محبت رکھنے کی توفیق عطا فرما. آمین. حاضرین, ایک اعلان ہے کہ اٹاوا سے فضیلت الشیخ حضرت مولانا جگدیش احمد صاحب انصاری حفیظ اللہ کے ساتھ دو لوگ مسجد کے چندن چندہ کے سلسلے میں تشریف لائے ہیں. شیخ نے بتایا کہ یہ ہمارے گاؤں کے لوگ ہیں اور وہاں پر مسجد کی اشد ضرورت ہے, خوبصورت مسجد کی شکل اختیار کریں. اور دوسرا اعلان یہ ہے کہ ڈومن پورا مئو سے مسجد عادلہ اہل حدیث کے چندے کے لیے اور اسی طریقے سے جامع مسجد محمدی اہل حدیث علاء الدین پٹی بلریا گنج کے چندے کے سلسلے میں
पसंद आता है। इसी तरीके से मैं एक बात आपको बता दूं कि सिलेक्शन के पहले आजमगढ़ का जो दफ्तर बाहर है वहाँ फ्री में मुफ्त में रिसाले वगैरह तकसीम हो रहे हैं। आप लोग प्रोग्राम के अख्ताम के बाद वहाँ से रिसाले लेकर जाएं, खुद भी पढ़ें, घर के अफराद को दें, सब लोग पढ़ें और उससे दीन की तालीम। आइए दोस्तों, बतौर इसला एक नज्म हाजिर करता हूँ, मतला के खसूस मुलाहजे करेंगे। यार रब तुझे पुकारा है तू माबूद हमारा है, यार रब तुझे बच के रहना है लोगों
दुश्मन के हर वार से लोगों हमको बच कर रहना है। एक खुदा के बंदे हम हैं, उसके आगे झुकना है, उसके आगे झुकना है। قبر پرستی سے تم اپنے دین کو مت برباد کرو، قبر پرستی سے تم اپنے دین کو مت برباد کرو، اس سے تو بہتر ہے اپنی مسجد کو آباد کرو۔ جلسے کے تمام منتظمین کا اور باشندہ
رسول کی صداؤں کو عام کرنے کی غرض سے اتنے سارے انتظامات کیے. میں ان منتظمین میں سے بالخصوص ان حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو اس پروگرام کے لیے پیش پیش رہے اور اپنے رات دن کو ایک کر کے اپنے کاروبار اور تجارت کو چھوڑ کر اس پروگرام کی تیاری میں مصروف رہے. جن سے میری مراد ہے جمال اکبر بھائی, دانش بھائی, عبدالرب بھائی, معین بھائی, اسرار بھائی اور ہمارے ضیاء اللہ مہا پروان صاحب اور اسی طریقے سے جاوید بھائی اور نادم مدرسہ حافظ محمد انور صاحب, حاجی عبدالوفا صاحب, حاجی شمشیر احمد صاحب, شمس الزہرا صاحب, مولوی نوشاد احمد صاحب اور اس کے علاوہ بہت سارے وہ ہمارے تمام رفقا جو کہ اس پروگرام کے لیے تن من دھن سے لگے رہے. رب ذوالجلال سے دعا ہے کہ مولا کریم ان سب کی کوششوں کو تو قبول فرما اور اس طرح کے پروگرام کو بار بار منعقد کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. حاضرین, اب میں اس پروگرام کے جو اصل مقرر ہیں مقرر خصوصی ہیں میں انہیں مدعو کرنے سے قبل چاہتا ہوں کہ ایک نظم آپ کے سامنے پیش کر دی جائے. اس کے لیے میں اسید احمد اسید سلم سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور ایک نظم پیش کریں. آپ کے بعد شیخ محترم کا حرمت اور بصیرت افروز خطاب ہوگا. آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ اپنی اپنی جگہوں کو حاصل کر لیں اور اطمینان کے ساتھ بیٹھ جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاضری رفیع نظم کا عنوان ہے گزرا ہوا وہ دور مسلمان یاد کرو. مسلمانوں کی تاریخ کے حوالے سے نظم لکھی گئی ہے. میں مطلب حاضر کرتا ہوں نظم کا بطور خاص لائبر کریں. وقت ابھی ہے جو ذلت کا مجرا
अगर आप अपने नौहे मनकबत नाद या और कोई इस्लामिक ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग करवाना चाहते हैं तो हमारे यहाँ करवा सकते हैं। हमारा पता हैदर स्टूडियो शाह मोहम्मदपुर मुबारकपुर आजमगढ़। हमारा ऑफिशियल चैनल www.youtube.com/haidarstudio और www.youtube.com/sabrakasetcenter। कॉन्टैक्ट नंबर 9034472001।